बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की ज़ात पाक का बहुत बहुत शुक्र है जिसकी इज़्ज़त और अज़मत के सदक़े में अच्छे और नेक काम पूरे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके मौलमा मैमुना शेख। तो आइए आपके तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। नहुम जमात में सियासियात के इस सेशन में हमारा आज का मौजू है जंग अजीम के बाद सियासी वाक़यात। हमने गुज़िश्ता जमातों की शहरियत की दरसी किताबों में अपने मकामी हुकूमती इदारे, भारत का दस्तूर और अपने मुल्क के तर्ज़ हुकूमत या तश्कील हुकूमत का मुताला किया है। इस जमात में हम दिगर ममालिक से भारत के ताल्लुकात का मुताला करेंगे। सियासियात के मुताले के ज़रिए अब हम दुनिया से भारत के ताल्लुकात और अहम आलमी मसाइल को समझेंगे। सबसे पहले सबक के अहम निकात पर एक नज़र डालते हैं। बाहमी इन्हिसार, खारजा पॉलिसी के ज़रिए बैनुल अक़वामी ताल्लुकात, पहली जंग अज़ीम, दूसरी जंग अज़ीम, सर्द जंग के बाद की दुनिया। आज के सेशन में सर्द जंग का ख़ात्मा और सर्द जंग के बाद की दुनिया के मुताल्लिक़ मालूमात हासिल करने से पहले आइए अपनी साबका मालूमात को ताज़ा कर लेते हैं। आप जानते हैं कि गुज़िश्ता सदी में दो अजीम जंगें हुईं। पहली जंग अजीम और दूसरी जंग अजीम दुनिया के सबसे अहम सानहात थे जिनकी वजह से दुनिया तब्दील हो गई। आलमी सतह पर नए रुझानात और नज़रियात मुतारफ़ हुए। आइए समझें इन जंगों की वजह से मज़ीद क्या तब्दीलियाँ हुईं। बैनुल अक़वामी आलमी निज़ाम में यूरोप को ज़माने में नहायत अहमियत हासिल थी। पहली जंग अज़ीम के दौरान इंसानी जानों और अमलाक का बड़ा नुकसान हुआ। जंग में शरीक ममालिक को अज़ीम मुआशी नुकसानात से दो चार होना पड़ा। जंग में शामिल ना होने वाले ममालिक भी इससे मुतासिर हुए। फातह और मफ्तू दोनों मुल्कों की मईशत तबाह हो गई। जंग के ख़ात्मे के बाद हर मुल्क को ये एहसास हुआ कि इस तरह की जंग दोबारा ना होने देने के लिए कुछ इक़दामात करने चाहिए। नतीजतन मजलिस अक़वाम यानी लीग ऑफ नेशंस का क़याम अमल में आया। मजलिस अक़वाम बैनुल अक़वामी मसाइल के हल, मुज़ाकरात और मुसालहत का प्लेटफॉर्म बन गई। किसी भी मुमकिना जंग को रोकना मजलिस अक़वाम की अहम ज़िम्मेदारी तस्लीम की गई। पहली जंग अज़ीम के बाद क़याम अमन के लिए मजलिस अक़वाम का क़याम अमल में आया, लेकिन मजलिस अक़वाम जंगों को रोकने में नाकाम रही। और अब बात करते हैं दूसरी जंग अज़ीम की। दूसरी जंग अज़ीम 1939 से 1945 के दरमियान लड़ी गई। ये जंग पहली जंग अज़ीम से ज़्यादा मोहलिक साबित हुई।
पहली जंग अजीम के मुकाबले दूसरी जंग अजीम वसी तर पैमाने पर लड़ी गई। इसके अलावा इस जंग में नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया। जंग में शामिल ममालिक पर दोबारा मौशी तबाही की आफत टूट पड़ी। दूसरी जंग अजीम के दौरान होने वाले वाक़यात में सर्द जंग की इब्तिदा को अहमियत हासिल है। सन 1945 से सन 1991 तक के तवील अरसे तक सर्द जंग चलती रही। सर्द जंग किसे कहते हैं? बराह रास्त जंग भले ही ना हुई हो, लेकिन जंग जैसी सूरत हाल को सर्द जंग के नाम से जाना जाता है। दूसरी जंग अजीम के दौरान अमेरिका और रूस हलीफ ममालिक थे, लेकिन जंग के खात्मे के साथ ही दोनों ममालिक एक दूसरे के हरीफ बन गए। उनमें बाहमी ताउन की जगह बाहमी मुसाबकत ने ले ली। ये मुसाबकत आलमी सियासत के 40 ता 45 साल पर मुहित थी। इन दोनों मुल्कों के दरमियान बराह रास्त जंग तो नहीं हुई, लेकिन दोनों के दरमियान इतना शदीद तनाव था कि किसी भी वक्त जंग भड़क उठने का खदशा रहता था। बराह रास्त जंग भले ही ना हुई हो, लेकिन जंग जैसी सूरत हाल को सर्द जंग के नाम से जाना जाता है। इस दौरान अमेरिका सुपर पावर था, लेकिन सोवियत रूस भी जौहरी असलाह बनाकर और अपनी फौजी कुव्वत में इजाफा करके सुपर पावर बनने की कोशिश कर रहा था। हालांकि आपको याद होगा दूसरी जंग अजीम के दौरान जो दो ग्रोह बन गए थे, हिज़्ब इत्तेहाद और हिज़्ब मुखालिफ। अमेरिका और रूस ये दोनों हलीफ ममालिक थे। हिज़्ब इत्तेहाद इस ग्रुप में शामिल थे, लेकिन जंग के खात्मे के साथ ही दोनों ममालिक एक दूसरे के हरीफ बन गए। इनके दरमियान कभी बराह रास्त जंग तो नहीं हुई, लेकिन दोनों के दरमियान तनाव शदीद था और ये दोनों अपनी अपनी फौजी कुव्वत में इजाफा करके सुपर पावर बनना चाहते थे। इन दोनों मुल्कों में जिद्दोजहद, इक़्तिदार की रस्साकशी, असलाह की दौड़, नजरियाती इख्तिलाफ और एक दूसरे को मात देने की नफ्सियात की वजह से सर्द जंग का आगाज हुआ था। ये दोनों ममालिक, इनमें जिद्दोजहद जारी थी, इक़्तिदार की रस्साकशी चल रही थी, असलाह की दौड़ थी। ये दोनों एक दूसरे पर सबकत ले जाना चाहते थे। इनमें नजरियाती इख्तिलाफ था। अमेरिका जो है वहां सरमायादाराना निज़ाम था और सोवियत रूस में इश्तराकी निज़ाम। इसके मुतालिक हम पिछले सेशन में तफसील से बता चुके हैं। तो ये नजरियाती इख्तिलाफ और एक दूसरे को मात देने की नफ्सियात की वजह से सर्द जंग का आगाज हुआ था। सर्द जंग के असरात का हम तफसीली जायजा ले चुके हैं। आइए एक क्विक रिकैप कर लेते हैं। सर्द जंग के असरात में सबसे पहले फौजी तंजीमों का क़याम। सर्द जंग के दौरान दोनों मुल्कों ने फौजी तंजीमें कायम की। इन तंजीमों में शामिल ममालिक के तहफ़्फ़ुज़ और सलामती की जिम्मेदारी मुतल्लिका सुपर पावर मुल्क ने ले रखी थी। अमेरिका की बालादस्ती वाली फौजी तंजीम थी नाटो, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन।
वारसा मुआहदा सोवियत यूनियन के गलबे वाली फौजी तंजीम थी। जो ममालिक इन तंजीमों के मेंबर होते उनकी सलामती और तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी मुत्तलका सुपर पावर मुल्क ने अपने जिम्मे ले रखी थी। नाटो के मेंबर मुल्क की सलामती और तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी अमेरिका के जिम्मे थी और जो ममालिक वारसा मुआहदे के मेंबर होते उनके तहफ़्फ़ुज़ और सलामती की जिम्मेदारी सोवियत यूनियन ने अपने जिम्मे ले रखी थी। दुनिया की कुतबैनी तकसीम। सर्द जंग के दौरान दुनिया के बहुत से ममालिक इन दोनों बड़ी ताकतों सुपर पावर के ग्रोह में शामिल हो गए थे। ममालिक के दो ग्रोहों में इस तकसीम को कुतबैनी तकसीम कहा जाता है। यानी दुनिया के ममालिक फिर से दो ग्रोह में बंटने लगे थे। अमेरिका और सोवियत यूनियन में पहले ही इक़्तिदार के लिए जद्दोजहद और रस्साकशी जारी थी। उन्होंने फौजी तंजीमें कायम कर ली थीं जिनके तहफ़्फ़ुज़ और सलामती की जिम्मेदारी मुत्तलका सुपर पावर मुल्क ने ले रखी थी और अब धीरे धीरे दुनिया के जो ममालिक थे वो इन दो ग्रोहों में शामिल होते जा रहे थे। तो सर्द जंग के दौरान दुनिया के बहुत से ममालिक इन दोनों बड़ी ताकतों के ग्रोह में शामिल हो गए थे। ममालिक के दो ग्रोहों में इस तकसीम को कुतबैनी तकसीम कहा जाता है। इस तकसीम की वजह से सर्द जंग ने शिद्दत पकड़ ली और तनाव बढ़ता गया। असलाह की दौड़। सुपर पावर ममालिक ने एक दूसरे को शहमात देने के लिए यानी शिकस्त देने के लिए बड़े पैमाने पर असलाह साजी शुरू कर दी। ज्यादा से ज्यादा मोहलिक हथियार बनाने के लिए दरकार टेक्नोलॉजी के हुसूल के लिए दोनों ममालिक में मुकाबला आराई शुरू हो गई। इलाकाई तंजीमों का क़याम। इन सुपर पावर मुल्कों की मुसाबकत में इमदाद के लिए तरक्की पजीर ममालिक ने इलाकाई सतह पर बाहमी तंजीमें कायम की। अब अमेरिका और सोवियत यूनियन ये अपनी फौजी ताकत में इजाफा कर रहे थे। इनमें असलाह की दौड़ शुरू हो गई थी और असलाह के लिए सरमाए की ज़रूरत होती है। उनकी मदद के लिए तरक्की पजीर ममालिक ने इलाकाई सतह पर आपस में तंजीमें कायम की, बाहमी तंजीमें कायम की गईं। इन ममालिक की नज़र में मौशी इर्तिका अहम था। मौशी तौर पर जो मुल्क ताकतवर होगा यकीनन वो दूसरे ममालिक पर अपनी अजारादारी कायम कर सकता है। यूरोपीय ममालिक ने यूरोपीय यूनियन कायम की। तो जुनूब मशरिकी एशियाई ममालिक ने सिंगापुर, थाईलैंड, मलेशिया, इंडोनेशिया, फिलीपाइंस वगैरह ममालिक पर मुश्तमिल आसियान तंजीम कायम की। अदम वाबस्तगी। अदम वाबस्तगी यानी किसी एक ग्रोह से वाबस्ता ना रहना। अदम यानी गैर मौजूद, वाबस्तगी यानी ताल्लुक, वास्ता, सरोकार। तो अदम वाबस्तगी का मतलब हुआ वाबस्ता ना होना। हमने देखा कि सर्द जंग के आगाज के साथ ही दुनिया के बहुत से ममालिक इन दोनों बड़ी ताकतों यानी अमेरिका और सोवियत यूनियन के ग्रोह में शामिल हो गए थे। सर्द जंग के आगाज के साथ ही जहां एक जानिब दुनिया की तकसीम जारी थी, वहीं कुछ ममालिक ने किसी भी सुपर पावर के ग्रोह में शामिल ना होकर ना वाबस्ता रहने का फैसला कर लिया था।
یعنی نہ وہ امریکہ کے گروہ میں شامل ہوں گے نہ ہی وہ سوویت یونین کے گروہ میں شامل ہوں گے۔ اسی تحریک کو تحریک عدم وابستگی کہا جاتا ہے۔ تحریک عدم وابستگی یہ سرجنگ کے دوران ایک اہم تحریک تھی۔ سن 1961 میں بھارت کے وزیر اعظم جواہر لال نہرو، یوگوسلاویا کے صدر مارشل ٹیٹو، مصر کے صدر جمال عبد الناصر، انڈونیشیا کے صدر ڈاکٹر احمد سکانو اور گھانا کے وزیر اعظم کوامے نکھورما کی زیر قیادت اس تحریک کا آغاز ہوا۔ تو تحریک عدم وابستگی سے منسلک ممالک نے کسی بھی سپر پاور کے گروہ میں شامل نہ ہو کر ناوابستہ رہنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ بھارت کے وزیر اعظم جواہر لال نہرو، یوگوسلاویا کے صدر مارشل ٹیٹو، مصر کے صدر جمال عبد الناصر، انڈونیشیا کے صدر ڈاکٹر احمد سکانو اور گھانا کے وزیر اعظم کوامے نکھورما کی زیر قیادت اس تحریک کا آغاز ہوا۔ The Non-Aligned Movement یعنی تحریک عدم وابستگی کا اگر ہم تجزیہ کریں تو ہم دیکھتے ہیں اس تحریک نے بین الاقوامی تنازعات کے پرامن حل کی حوصلہ افزائی کی ہے۔ یہ تحریک انسانیت، عالمی امن و سلامتی اور مساوات کی قدروں پر مبنی ہے۔ اس تحریک نے زیر ترقی ممالک کو متحد ہونے کی ترغیب دی ہے۔ سرد جنگ کے پس منظر میں بھارت نے عدم وابستگی اختیار کی۔ عدم وابستگی کی وجہ سے تمام ممالک کے ساتھ دوستانہ تعلقات اور ترقی کے لیے مختلف ممالک سے مناسب تعاون حاصل کرنے کو ترجیح دی گئی تھی۔ اسی وجہ سے اپنی ترقی کے لیے بھارت کو دونوں سپر پاور ممالک سے تعاون حاصل کرنا ممکن ہو پایا۔ دی اینڈ آف دی کولڈ وار سن 1945 سے سن 1991 تک کے طویل عرصے تک سرد جنگ چلتی رہی۔ ہم نے سرد جنگ کے دوران وقوع پذیر ہونے والی کچھ تبدیلیوں کا جائزہ لیا۔ اور آخرکار سرد جنگ کا خاتمہ ہوا۔ سن 1945 سے عالمی سیاست پر اثر انداز ہونے والی سرد جنگ بعد میں اختتام پذیر ہو گئی۔ سرد جنگ کا خاتمہ گزشتہ صدی کے اواخر کا ایک اہم واقعہ ہے۔ سرد جنگ کے خاتمے کی کئی وجوہات تھیں۔ آئیے ان وجوہات پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ سرد جنگ کے خاتمے کی کئی وجوہات تھیں۔ ان میں سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں سوویت یونین نے کھلی معیشت کی پالیسی اختیار کی، جس سے معاشی نظام پر حکومت کی گرفت میں کمی واقع ہوئی۔ سوویت یونین اشتراکی معیشت کا حامی ملک، مگر جب سوویت یونین نے کھلی معیشت کی پالیسی اختیار کی تو معاشی نظام پر حکومت کی گرفت جو ہے وہ کمزور ہوتی گئی۔ دوسری وجہ تھی سوویت یونین کے اس وقت کے صدر میخائیل گورباچوف نے تشکیل نو اور شفافیت کی پالیسی پر عمل کیا۔ ان پالیسیوں کی وجہ سے ذرائع پر گرفت میں کمی واقع ہوئی۔ اشتراکی معیشت میں پیداوار کے سارے ذرائع حکومت کی ملکیت ہوتے ہیں۔ عوام کی فلاح و بہبود حکومت کا مقصد ہوتا ہے، جبکہ سرمایہ دارانہ نظام میں پیداوار کے ذرائع نجی افراد کی ملکیت ہوتے ہیں، اور اس میں
حکومت کا عمل دخل بہت کم ہوتا ہے۔ اب سوویت یونین نے کھلی معیشت کی پالیسی اختیار کی۔ سوویت یونین کے اس وقت کے صدر میخائیل گورباچوف نے تشکیل نو اور شفافیت کی پالیسی پر عمل کیا۔ ان پالیسیوں کی وجہ سے ذرائع پر گرفت میں کمی واقع ہوئی، سیاسی اور معاشی شعبوں میں اہم تبدیلیاں آئیں، یعنی ان شعبوں کی تشکیل نو کی گئی، انہیں دوبارہ سے ان کی تشکیل دی گئی، جس کی وجہ سے جمہوریت کاری کو رواج حاصل ہوا۔ سرد جنگ کے خاتمے کی تیسری وجہ تھی سوویت یونین کے زیر اثر مشرقی یورپ کے ممالک نے سرمایہ دارانہ اور جمہوری نظام اختیار کیا، جس کی وجہ سے وہاں حکومتیں تبدیل ہو گئیں۔ اب سوویت یونین کے زیر اثر جو مشرقی یورپ کے ممالک تھے، وہاں اشتراکیت کے بجائے اب سرمایہ دارانہ اور جمہوری نظام اختیار کیا گیا، جس کی وجہ سے وہاں حکومتیں تبدیل ہو گئیں۔ لہذا سوویت یونین کا اثر اب ان ممالک پر کم ہو گیا۔ سرد جنگ کے خاتمے کی چوتھی وجہ تھی سوویت یونین کا شیرازہ منتشر ہو گیا اور نئے ممالک وجود میں آ گئے۔ روس سوویت یونین کا سب سے بڑا ملک تھا۔ سپر پاور ممالک کے گروہ میں ایک طرف تھا سوویت یونین اور دوسری طرف امریکہ۔ ان دونوں کے درمیان اقتدار کے لیے، سپر پاور بننے کے لیے جدوجہد اور اقتدار کی رسا کشی چل رہی تھی، مگر اب سوویت یونین کا شیرازہ منتشر ہو گیا، وہاں نئے ممالک وجود میں آ گئے۔ تو سرد جنگ کے خاتمے کی یہ ایک اہم وجہ ثابت ہوا۔ تو یہ تھیں سرد جنگ کے خاتمے کی وجوہات، اور اس طرح 1991 میں سرد جنگ کا خاتمہ ہو گیا۔ 1945 سے 1991 تک کے طویل عرصے تک یہ سرد جنگ چلتی رہی۔ آئیے اب دیکھتے ہیں سرد جنگ کے بعد کی دنیا۔ ہم نے سرد جنگ کے اثرات دیکھے، سرد جنگ کے خاتمے کی وجوہات کو سمجھا، اور اب مطالعہ کرتے ہیں سرد جنگ کے بعد کی دنیا کا۔ سرد جنگ کے بعد کی دنیا۔ سوویت یونین کا شیرازہ منتشر ہونے کے ساتھ ہی سرد جنگ کا خاتمہ ہو گیا۔ سپر پاور رہ چکے اس ملک کے بکھر جانے کی وجہ سے بین الاقوامی سیاست میں بھی تبدیلیاں رونما ہوئیں۔ آئیے دیکھتے ہیں وہ تبدیلیاں کون سی تھیں۔ عالمی سیاست میں امریکہ واحد سپر پاور رہ گیا۔ ابھی ہم نے دیکھا سوویت یونین کا شیرازہ منتشر ہو گیا اور نئے ممالک وہاں وجود میں آ گئے، لہذا عالمی سیاست میں اب امریکہ کا کوئی حریف، اتنا طاقتور حریف باقی نہیں رہا، تو امریکہ واحد سپر پاور رہ گیا۔ مختلف ممالک کے درمیان تجارت اور معاشی تعلقات کے فروغ کے لیے ماحول سازگار ہو گیا۔ سرمایہ، محنت، عالمی بازار اور معلومات کی عالمی سطح پر توسیع ہوئی۔ لوگوں میں نظریات کا تبادلہ بھی آزادانہ طور پر ہونے لگا۔ تمام ممالک نے تجارتی تعلقات کو ترجیح دی، جس کی وجہ سے دیگر ممالک کی امداد کا تصور پس پشت چلا گیا۔ اس کی بجائے معاشی تعلقات کے قیام کی کوششیں ہونے لگیں، یعنی
پہلے جس ملک کو دشمن کہا جاتا تھا اب اسے مقابل ملک کہنے کا تصور سامنے آیا اور تمام ممالک نے تجارتی تعلقات کو ترجیح دی۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد اقوام متحدہ کا قیام عمل میں آیا۔ اس کے متعلق ہم آگے کے اسباق میں تفصیلی معلومات حاصل کریں گے۔ بین الاقوامی مسائل کو پرامن طریقے سے حل کر کے سلامتی کے فروغ کی کوشش کے لیے 24 اکتوبر سن 1945 کو اقوام متحدہ کا قیام عمل میں آیا۔ سرد جنگ کے خاتمے کے بعد اقوام متحدہ کی ذمہ داریوں میں اضافہ ہو گیا۔ عالمی امن و سلامتی کے تحفظ کے لیے اقوام متحدہ کو ٹھوس اقدامات کرنے پڑتے ہیں۔ ماحولیاتی تحفظ، انسانی حقوق کا تحفظ، مساوات مرد و زن، قدرتی آفات کا مقابلہ جیسے معاملات کو عالمی نوعیت حاصل ہو گئی۔ اور اب ہم بات کریں گے گلوبلائزیشن یعنی عالم کاری کی۔ عالم کاری کسے کہتے ہیں؟ گلوبلائزیشن کا کیا مفہوم ہے؟ آئیے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سرد جنگ کے بعد تجارت اور معاشی تعلقات میں شفافیت آ گئی۔ ابھی ہم نے دیکھا کہ سرد جنگ کے بعد تمام ممالک نے تجارتی تعلقات کو ترجیح دی۔ معاشی تعلقات کے قیام کی کوششیں ہونے لگیں۔ محنت، سرمایہ، بڑے بڑے بازار اور معلومات کی دنیا بھر میں توسیع ہوئی۔ سائنس اور ٹیکنالوجی نے کافی ترقی کی، جس کی وجہ سے اب ایک جگہ کی معلومات دوسری جگہ پہنچنے میں آسانی ہو گئی، لہذا دنیا ایک دوسرے سے قریب آ گئی، دنیا کے ممالک ایک دوسرے سے قریب آ گئے۔ تو سرد جنگ کے بعد تجارت اور معاشی تعلقات میں شفافیت آ گئی، محنت، سرمایہ، بڑے بڑے بازار اور معلومات کی دنیا بھر میں توسیع ہوئی۔ نہ صرف تجارتی سامان بلکہ مزدور، تکنیکی علوم اور معلومات ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچنے میں آسانی ہوئی۔ عالمی سطح پر لوگوں میں خیالات و نظریات کا تبادلہ شروع ہوا اور یہ ممکن ہو پایا اطلاعاتی ٹیکنالوجی میں انقلاب کی وجہ سے۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی میں انقلاب کی وجہ سے دنیا کے واقعات اور معلومات دور دور تک پہنچنے لگے۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی کی ترقی کی وجہ سے آج ہم دیکھتے ہیں ساری دنیا سکڑ کر سمٹ کر ایک دوسرے کے قریب آ گئی ہے۔ دنیا کے کسی بھی ملک میں موجود شخص سے اب ہم رابطہ قائم کر سکتے ہیں، اپنے خیالات اور نظریات دوسروں تک پہنچا سکتے ہیں، دوسروں کے نظریات اور خیالات سے واقف ہو سکتے ہیں۔ تو ملکوں کی سرحدوں کو پہلے جیسی اہمیت باقی نہیں رہی۔ عالمی سطح پر لوگوں میں خیالات اور نظریات کا تبادلہ شروع ہوا۔ اس کی کئی مثالیں آپ کے سامنے ہیں۔ اب دنیا کے مختلف ممالک میں موجود مفکرین کے خیالات اور نظریات سے آپ گھر بیٹھے واقف ہو سکتے ہیں۔ سوشل میڈیا کے جو ڈیفرنٹ پلیٹ فارم ہمیں اویلیبل ہیں، ان کی مدد سے ہم دنیا میں مختلف لوگوں سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں، ان کے خیالات اور نظریات سے واقف ہو سکتے ہیں، اپنے خیالات اور نظریات لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں، اور یہ کوئی مشکل نہیں ہے۔ آج انٹرنیٹ کی مدد سے ساری دنیا جو ہے وہ ایک دوسرے کے قریب آ گئی ہے۔ اطلاعاتی ٹیکنالوجی میں انقلاب کی وجہ سے دنیا کے واقعات اور معلومات دور دور تک
पहुंचने लगे हैं। मुल्कों की सरहदों को पहले जैसी अहमियत नहीं रही। इन तमाम सरगर्मियों को आलमकारी कहा जाता है। ये है ग्लोबलाइजेशन। आलमकारी के जिस तरह फवायद हैं, इसी तरह इसके कुछ नुकसानात भी हैं। मसलन मुतअद्दिद ममालिक की मईशत बाहम मरबूत होने की वजह से तिजारत और मौशी इत्तेहाद में इजाफा हो गया। वैसे भी सर्द जंग के बाद दुनिया के तमाम ममालिक ने तिजारती ताल्लुकात और मौशी तरक्की को अहमियत देनी शुरू की। बाजार में तेजी आ गई, लेकिन इसके बावजूद गरीब और अमीर ममालिक के दरमियान खलीज कम नहीं हुई। तो इस सबक में हमने सन 1945 के बाद से आलमी वाक़यात का मुताला किया है। सर्द जंग के दौरान दुनिया असलाह की दौड़ और तर्क असलाह की कोशिशों को समझा है। आलमकारी का मफहूम भी जान लिया है। अगले सबक में हम इंशाअल्लाह भारत की खारजा पॉलिसी का मुताला करेंगे। और अब आपकी दरसी किताब में सफ़ा नंबर 63 और 64 पर कुछ सवालात दिए हुए हैं मश्क के तौर पर। आइए उन्हें हल करने की कोशिश करते हैं। नंबर 1, ज़ैल में से मुनासिब मुतबादिल चुनकर बयान को दोबारा लिखिए। पहला बयान है, आज़ाद और मुक़्तदिर ममालिक के इश्तराक से पैदा होने वाला निज़ाम। ऑप्शंस हैं अलिफ सियासी निज़ाम, बे बैनुल अक़वामी निज़ाम, जीम समाजी निज़ाम, दाल इनमें से कोई नहीं। तो अब आप जानते हैं आज़ाद और मुक़्तदिर ममालिक के इश्तराक से पैदा होने वाला निज़ाम है बैनुल अक़वामी निज़ाम। तो बयान को दोबारा लिखेंगे। आज़ाद और मुक़्तदिर ममालिक के इश्तराक से पैदा होने वाला निज़ाम बैनुल अक़वामी निज़ाम। दूसरा बयान है, मजलिस-ए अक़वाम की अहम जिम्मेदारी। ऑप्शंस हैं अलिफ जंग टालना, बे नौआबादियात की आज़ादी, जीम मुल्कों की मईशत संभालना, या दाल तर्के असलाह। तो मजलिस अक़वाम की अहम जिम्मेदारी जंग टालना। तीसरा बयान है, सर्द जंग का खात्मा डैश की वजह से हुआ। ऑप्शंस हैं अलिफ अक़वामे मुत्तहिदा के क़याम, बे सोवियत यूनियन का इंतशार, जीम फौजी तंजीमों के क़याम, और दाल क्यूबा की जिद्दोजहद। तो सर्द जंग का खात्मा अभी हमने पढ़ा किस वजह से हुआ। ऑप्शन नंबर बे, सर्द जंग का खात्मा सोवियत यूनियन के इंतशार की वजह से हुआ। अगला सवाल है, इस्तिलाहात की वजाहत कीजिए। इस सबक में बहुत सारी इस्तिलाहात इस्तेमाल हुई, जिनमें सर्द जंग, अदम वाबस्तगी, बाहमी इन्हिसार, कुतबैनी तकसीम और आलमकारी का मुताला अभी हमने किया। तो आइए इन इस्तिलाहात की वजाहत करते हैं। सबसे पहले सर्द जंग। सर्द जंग उस जंग को कहते हैं जिसमें बराह रास्त जंग भले ही ना हुई हो, लेकिन जंग जैसी सूरत हाल पैदा हो। तो बराह रास्त जंग भले ही ना हुई हो, लेकिन जंग जैसी सूरत हाल को सर्द जंग के नाम से जाना जाता है।
دوسری اصطلاح ہے عدم وابستگی۔ سرد جنگ کے آغاز کے ساتھ ہی جہاں ایک جانب دنیا کی تقسیم جاری تھی، کچھ ممالک نے کسی بھی سپر پاور کے گروہ میں شامل نہ ہو کر نا وابستہ رہنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اسے تحریک عدم وابستگی کہا جاتا ہے۔ تیسری اصطلاح ہے باہمی انحصار۔ دنیا کے تمام ممالک کسی نہ کسی وجہ سے ایک دوسرے پر انحصار کرتے ہیں۔ کوئی ملک چاہے کتنا ہی بڑا، خوشحال اور ترقی یافتہ کیوں نہ ہو، وہ ہر معاملے میں خود کفیل نہیں ہو سکتا۔ بڑے ممالک کو بھی اپنی ہی طرح بڑے یا چھوٹے ممالک پر انحصار کرنا پڑتا ہے۔ یہی ہے باہمی انحصار۔ قطبینی تقسیم۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد امریکہ اور روس ایک دوسرے کے حریف بن گئے۔ سرد جنگ کے دوران دنیا کے بہت سے ممالک ان دونوں بڑی طاقتوں یعنی سپر پاور کے گروہ میں شامل ہو گئے تھے۔ ممالک کے دو گروہوں میں اس تقسیم کو قطبینی تقسیم کہا جاتا ہے۔ عالم کاری۔ سرد جنگ کے بعد تجارت اور معاشی تعلقات میں شفافیت آ گئی، نیز محنت، سرمایہ، بڑے بڑے بازار اور معلومات کی دنیا بھر میں توسیع ہوئی۔ عالمی سطح پر لوگوں میں خیالات اور نظریات کا تبادلہ شروع ہوا۔ اطلاعاتی ٹیکنالوجی میں انقلاب کی وجہ سے دنیا کے واقعات اور معلومات دور دور تک پہنچنے لگے۔ ملک کی سرحدوں کو پہلے جیسی اہمیت نہ رہی۔ ان تمام سرگرمیوں کو عالم کاری کہا جاتا ہے۔ اگلا سوال ہے، مندرجہ ذیل کے بارے میں مختصراً لکھیے۔ پہلی جنگ عظیم اور دوسری جنگ عظیم کے درمیان مندرجہ ذیل نکات کی بنیاد پر موازنہ کیجیے۔ یعنی یہاں کچھ پوائنٹس دیے ہوئے ہیں، ان کو مد نظر رکھ کر ہمیں پہلی جنگ عظیم اور دوسری جنگ عظیم کا موازنہ کرنا ہے۔ یہاں واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں 3 کالمز بنے ہوئے ہیں، ایک میں نکات، دوسرے میں پہلی جنگ عظیم اور تیسری میں دوسری جنگ عظیم لکھا ہے، اور ہمیں نکات کی مدد سے 4 نکات دیے ہوئے ہیں، ان کی مدد سے پہلی جنگ عظیم اور دوسری جنگ عظیم کا موازنہ کرنا ہے۔ پہلا نقطہ ہے دورانیہ یعنی عرصہ۔ تو پہلی جنگ عظیم سن 1914 سے 1918، دوسری جنگ عظیم سن 1939 سے سن 1945۔ ہے شریک ممالک۔ پہلی جنگ عظیم میں کون سے ممالک شامل تھے؟ دوست ممالک کے گروہ میں برطانیہ، فرانس، روس، اٹلی، امریکہ۔ مرکزی اتحاد میں جرمنی، آسٹریا، ہنگیری، سلطنت عثمانیہ اور بلغاریہ۔ دوسری جنگ عظیم میں شامل ممالک حزب اتحاد میں برطانیہ، فرانس، آسٹریلیا، کینیڈا، نیوزی لینڈ، بھارت، سوویت یونین، چین، امریکہ، اور حزب مخالف میں جرمنی، جاپان، اٹلی۔ تیسرا نقطہ ہے اثرات، سیاسی و معاشی اثرات کیا ہوئے۔ پہلے جنگ عظیم، جنگ میں شریک ممالک کو عظیم معاشی نقصانات ہوئے، اور سیاسی اثر کی اگر ہم بات کریں تو پہلی جنگ عظیم کے بعد یورپ میں پرانی حکومتیں ختم ہوئیں اور نئے ممالک وجود میں آئے۔
دوسری جنگ عظیم معاشی اثر یہ ہوا کہ جنگ میں شامل ممالک پر دوبارہ معاشی تباہی کی آفت ٹوٹ پڑی. اور سیاسی اثر، امریکہ اور روس ایک دوسرے کے حریف بن گئے، سرد جنگ کی ابتدا ہوئی. اینڈ پوائنٹ نمبر 4، جنگ کے بعد قائم کی گئی عالمی تنظیمیں. پہلی جنگ عظیم کے بعد قائم ہوئی لیگ آف نیشنز، اور دوسری جنگ عظیم کے بعد مجلس اقوام. آج کا ہمارا سیشن یہیں مکمل ہوا. انشاءاللہ اگلے سیشن میں ضرور ملیں گے. السلام علیکم.